प्रेज द लॉर्ड। मैं पास्टर साइमन कामरन, को-चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड डायरेक्टर टीयूजी टीवी आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू पास्टर। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड टीयूजी टीवी को खुदा गुज़िश्ता 42 साल से अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है और वो एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। उनके साथ खादमों और सेल लीडर्स की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब के ऊपर जाकर आप टीओजी टीवी को सब्सक्राइब करके उसके जरिए वर्शिप, सरमन्स और टीचिंग के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप इल्मुल मसीह क्रिस्टोलॉजी के हवाला से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस देख रहे हैं और आज इस हवाला से ये 78 एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं और मेन टॉपिक है डिविनिटी एंड ह्यूमैनिटी और आज की टीचिंग होगी फेथफुल विटनेस, दयानतदार बरहक गवाह। आज की टीचिंग के हवाला से 2 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा, क्रिस्टोलॉजी में क्राइस्ट का अपनी जात की बाबत ये कहना कि वो बरहक गवाह यानी दयानतदार गवाह फेथफुल विटनेस है, लिहाजा डॉक्ट्रिन ऑफ फेथफुल विटनेस का मुकाशफा बताएं और मूसा की खिदमत का फर्क और लदूकिया की कलीसिया को इस टाइटल से मुखातब किया गया है की वजह बताएं। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा, इल्मुल मसीह में क्राइस्ट की जात की गवाही के लिए पलूस भी दयानतदार होना और खिदमत की बात करता है, क्या यह भी दयानतदार गवाह में आएगा या दयानतदार खादम में आएगा? और आज के दयानतदार खादमों के लिए खिदमत का म्यार में दयानतदार गवाह क्या मायने रखता है? अब हम आज की टीचिंग के हवाले से एक रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप को देखेंगे, उसके बाद सवालत के जवाबात का आगाज होगा। जी नाज़रीन, आपने रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से लेंगे। जी पास्टर। थैंक यू पास्टर साइमन। अभी चंद हवाला जात पहले पढ़े जाएंगे, उसके बाद आज की डॉक्ट्रिन्स को शेयर किया जाएगा। मुकाशफा 3 बाब उसकी 14वीं आयत, और लदूकिया की कलीसिया के फरिश्ता को ये लिख कि जो आमीन और सच्चा और बरहक गवाह और खुदा की खिलकत का मबदा है, वो ये फरमाता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूं कि ना तू सर्द है ना गर्म, काश कि तू सर्द या गर्म होता। मुकाशफा 1 बाब उसकी 5वीं आयत, और यीशु मसीह की तरफ से जो सच्चा गवाह और मुर्दों में से जी उठने वालों में पिलोठा और दुनिया के बादशाहों पर हाकिम है, तुम्हें फजल और इत्मीनान हासिल होता रहे। और इब्रानियों 3 बाब उसकी 1 आयत से 6 आयत तक, बस ए पाक भाइयों, तुम जो आसमानी बुलावे में शरीक हो, उस रसूल और सरदार काहिन यीशु पर गौर करो जिसका हम इकरार करते हैं, जो अपने मुकर्रर करने वाले के हक में दयानतदार था, जिस तरह मूसा उसके सारे घर में था, क्योंकि वो मूसा से इस कदर ज्यादा इज्जत के लायक समझा गया जिस कदर घर का बनाने वाला घर से ज्यादा इज्जतदार होता है। चुनाचे हर एक घर का कोई ना कोई बनाने वाला होता है, मगर जिसने सब चीजें बनाई वो खुदा है। मूसा तो उसके सारे घर में खादम की तरह दयानतदार रहा ताकि आइंदा बयान होने वाली बातों की गवाही दे, लेकिन मसीह बेटे की तरह उसके घर का मुख्तार है और उसका घर हम हैं, बशर्ते कि अपनी दलेरी और उम्मीद का फख्र आखिर तक मजबूती से कायम रखें। और एक रेफरेंस 1 तिमोथियस 1 बाब उसकी 12वीं आयत, मैं अपने ताकत बख्शने वाले खुदावंद मसीह यीशु का शुक्र करता हूं कि उसने मुझे दयानतदार समझकर अपनी खिदमत के लिए मुकर्रर किया। आमीन। पास्टर साइमन बिलीवर्स बाइबल स्टूडेंट क्रिस्टोलॉजी के हवाला से ग्रीक वर्ड क्रिस्टोस जिसका मतलब क्राइस्ट और ग्रीक वर्ड लॉजिया जिसका मतलब नॉलेज ऑफ क्राइस्ट या डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट के हवाला से हम क्राइस्ट की डिविनिटी ह्यूमैनिटी के ऊपर गौर कर रहे हैं। और
انٹولوجیکل کرسٹولوجی اور فنکشنل کرسٹولوجی کے حوالہ سے یہ جو برانچز ہیں جس میں خدا کے بیٹے کی نیچر، اس کا فنکشن یعنی اس کا مرنا جی اٹھنا، اس کے اوپر ڈیٹیل سیکھ رہے ہیں. اور جب ڈیوینٹی ہیومینٹی کی بات آتی ہے اور کرائسٹ کی انکارنیشن کے حوالہ سے یہ کرسٹولوجی کے اہم ٹاپک ہیں. آج کی ٹیچنگ فیتھفل وٹنس، دیانتدار یا برحق گواہ. مکاشفہ کی کتاب میں سے یہ ریفرنس پڑھا گیا پہلے باب میں سے اور تیسرے باب کے اندر سے. کرائسٹ کی ذات فیتھفل وٹنس یعنی دیانتدار برحق گواہ. اور اس کے حوالہ سے پہلے تو بلیورز پاسٹر سائمن ہم فیتھفل وٹنس کے حوالہ سے اس کے میننگ کے اوپر غور کریں گے تاکہ ہمیں معلوم پڑ جائے کہ برحق گواہ یا دیانتدار گواہ، فیتھفل وٹنس. جب ہم یہاں پر آج اس کی ٹیچنگ دے رہے ہیں تو کرائسٹ نے لدوکیہ کی کلیسیا کو اس ٹائٹل سے اپنا تعارف کرایا ہے، انٹروڈیوس کروایا ہے اور فرمایا ہے کہ وہ جو برحق گواہ ہے، وہ جو سچا برحق گواہ ہے یعنی فیتھفل وٹنس، دیانتدار گواہ. تو دیانتدار گواہ کے حوالہ سے بائبل مقدس کے مطابق کرائسٹ کی ذات کی جو ہمیں ٹیچنگ ملتی ہے، جو ازل سے خدا کا بیٹا خدا کی ذات کے اندر رہتا ہے اور ہمارا خدا یہوہ بھی فیتھفل گاڈ ہے، وہ ٹرو گاڈ ہے. جب ہم کرائسٹ خدا کے بیٹے کی بات کرتے ہیں تو وہ بھی تثلیث کا دوسرا قانون فیتھفل گاڈ ہے. اور فیتھفل ہونے کی حیثیت سے دیانتدار گواہ کا جب ٹائٹل یہاں لیا جا رہا ہے، پہلے فیتھفل کے حوالہ سے جو گریک ورڈ ہمیں ملتا ہے پسٹوس، اور پسٹوس کا جو میننگ آتا ہے یہ ٹو بلیو کے معنی کے اندر بھی آتا ہے، یہ ٹرو کے معنی کے اندر بھی آتا ہے، یہ فیتھفل کے معنی کے اندر بھی آتا ہے، یعنی دیانتدار کے معنی کے اندر بھی آتا ہے اور لوئل کے یعنی وفادار کے معنی کے اندر بھی آتا ہے، اور امانت دار یا دیانتدار یہ مختلف میننگز جو ہیں ہمیں ملتے ہیں. دیانتدار گواہ کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ وفادار، وہ دیانتدار گواہ، سچا گواہ. اور بائبل مقدس کے اندر پھر جب وٹنس کی بات کی جاتی ہے یعنی فیتھفل وٹنس، تو فیتھفل کا میں نے میننگ بتایا، اور جب وٹنس کے حوالہ سے جو اردو معنی آئیں گے وہ گواہ کے طور پر. جب ہم اس کو گریک کے اندر دیکھتے ہیں تو یہ مارٹرس ورڈ ہے اور انگلش ورڈ مارٹر، اور جب میننگ بتائے جاتے ہیں تو یہ دونوں میننگ آئیں گے، وٹنس اور مارٹر. وٹنس کا مطلب گواہ اور مارٹر کا مطلب ہے جو شہادت سے تعلق رکھتا ہے، شہید ہونا جو ہے. تو گویا جو ہمارے پاس وٹنس کا معنی آئے گا یہ شہادت کے اندر بھی اور گواہی دینے کے اندر بھی آئے گا. تو جب فیتھفل گواہ کرائسٹ کی ذات کے حوالہ سے لکھا ہے تو خدا کا بیٹا فیتھفل یعنی سچا گواہ ہے، برحق گواہ ہے، دیانتدار گواہ ہے، جس کے اندر آپ جو معنی سمجھ پائیں گے گویا خدا کا بیٹا اس دنیا کے اندر انکارنیشن میں جب آتا ہے، ہیومینٹی کے اندر آتا ہے، اور فنکشنل کرسٹولوجی کے اندر ہم کرائسٹ کا تجسم، اس کی ڈیتھ، اس کی ریزریکشن کے حوالہ سے پاسٹر سائمن بلیورز دیکھتے ہیں تو یہ میننگ ہمارے سامنے کھل جاتے ہیں کہ فیتھفل وٹنس کا جو میننگ آئے گا اور اس کے اندر جو ڈیٹیلز آئیں گی، خدا کا بیٹا دیانتدار، اپنے مقرر کرنے والے یہوہ نے اس کو اپوائنٹ کیا، مقرر کیا. اس کے حوالہ سے کرائسٹ نے اپنا انٹروڈکشن جو لدوکیہ کی کلیسیا کو دیا ہے کہ وہ فیتھفل وٹنس ہے. تو گویا یہ بہت بڑا ٹائٹل ہے کہ کس طریقے سے خدا کا بیٹا جو برحق، سچا اور دیانتدار فیتھفل جو وٹنس ہے، یعنی وہ اپنی جان بھی قربان کرتا ہے، اور جو ذمہ داری، رسپانسبلٹی جو کرائسٹ کو دی گئی کہ وہ ٹروتھ کا بیان کرے، تو آسمانی ٹروتھ کا بیان کرنے والا، گواہی دینے والا وٹنس، وہ اپنی جان بھی قربان کرتا ہے. تو فیتھفل وٹنس کے اندر جو معنی ہمارے سامنے آ جاتے ہیں، اور جیسا کہ پکچر کے اندر جس کے اندر ٹروتھ کی گواہی اور پھر ساتھ جان قربان کرنا، تو یہ دونوں ہی
معنی جو ہیں ہمارے پاس وٹنس کے حوالے سے آتے ہیں. تو جب ہم عبرانیوں کے اندر پڑھتے ہیں، عبرانیوں 3 باب کے اندر، وہاں موسیٰ کا بھی ذکر ہے، کرائسٹ کا بھی ذکر ہے، اور ڈاکٹرن آف فیتھفل وٹنس کے حوالہ سے ہم وہاں پر جب دیکھتے ہیں تو کویسچن کیا گیا کہ ڈاکٹرن آف فیتھفل وٹنس کے حوالہ سے موسیٰ اور کرائسٹ کی ذات کے بارے میں دیانتدار کا وہاں ذکر کیا گیا ہے. تو موسیٰ کے لیے دیانتدار خادم کہا گیا ہے اور کرائسٹ کے لیے دیانتدار جو مختار کہا گیا ہے. تو یہ دونوں کا پہلے فرق دیکھتے ہیں اور پھر فیتھفل وٹنس کی طرف ہم ڈیٹیل کی طرف آئیں گے. تو بلیورز، پہلے جو عبرانیوں 3 باب کے اندر ہمیں ملتا ہے کہ موسیٰ خدا کے گھر کے اندر دیانتدار جو خادم کی حیثیت سے مقرر کیا گیا. اور جب ہم عبرانیوں 2 باب کے اندر پڑھتے ہیں تو کرائسٹ کے حوالہ سے لکھا ہے کہ اسے بھائیوں کی مانند بننا لازمی ہوا تاکہ ایک دیانتدار ہائی پریسٹ کی طرح، دیانتدار کاہن کی طرح، تو گویا یہاں کہانت کا ذکر ہے. اور جب ہم 3 باب مکاشفہ میں پڑھتے ہیں تو وہاں پر فیتھفل وٹنس کے حوالہ سے، پہلے تو ہم فیتھفل پریسٹ ہوڈ کے حوالہ سے، یعنی کرائسٹ کی جو کہانت کے حوالہ سے کہ وہ دیانتدار کہانت کے اندر، اور پھر اس کے گواہ ہونے کے حوالہ سے دونوں کو ہم دیکھیں گے تاکہ ہمیں پتہ چل جائے فیتھفل وٹنس ہے اور فیتھفل ہائی پریسٹ ہے کیا مکاشفہ ہے. تو جب 3 باب عبرانیوں میں پڑھتے ہیں تو لکھا ہے کہ وہ اپنے مقرر کرنے والے کے حق میں دیانتدار تھا. تو یہ جو دیانتدار ہونا ہے، آنیسٹ ہونا ہے، لائل ہونا ہے، جو فیتھفل ہونا ہے، جو ٹرو ہونا ہے، یہ جو پریڈسٹائن خدا کا بیٹا، خدا کی ذات کے اندر ازل سے جو خدا نے اسے اس کام کے لیے مقرر کیا ہوا تھا کہ اس کا بیٹا اس دنیا کے اندر جا کر فیتھفل وٹنس کی حیثیت میں، فیتھفل ہائی پریسٹ کی حیثیت سے خدمت کو سر انجام دے. تو جب فیتھفل ہم ہائی پریسٹ کی بات کریں گے، اس کی پریسٹ ہوڈ کی بات کریں گے، تو وہاں ڈیٹیل ہے کہ موسیٰ اس کے گھر کے اندر جو سرونٹ کی حیثیت سے، یعنی دیانتدار خادم کی حیثیت سے مقرر کیا گیا، یعنی اپوائنٹ کیا گیا. اور گنتی جب ہم 12 باب پڑھتے ہیں تو وہاں بھی مریم سے کہا گیا کہ موسیٰ میرے گھر کے اندر امانت دار خادم کی حیثیت رکھتا ہے، اسے میرا دیدار بھی نصیب ہوتا ہے اور اس سے میں روبرو باتیں کرتا ہوں. تو وہ خادم کی حیثیت سے اسرائیل کے اندر، یعنی خدا کے لوگوں کے درمیان جو خدا کا گھر ہے، موسیٰ ایک سرونٹ کے طور پر، ایک خادم کے طور پر اپوائنٹ ہوا، مگر دیانتدار. اور دیانتدار کا جو آنیسٹ ہونا ہے، فیتھفل ہونا ہے، جو رسپانسبلٹی اس کو دی جاتی ہے وہ اس کو فلفل کرتا ہے اور وہ سارا ہی کام سر انجام دیتا ہے. یعنی ٹروتھ کی جو رسپانسبلٹی جو دی جاتی ہے خدا کی طرف سے، اس کو پورا کرنے والا دیانتدار خادم ہوتا ہے. اور یسوع مسیح کے حوالہ سے بھی دیانتدار مختار کہا گیا ہے، پر موسیٰ کو کہا گیا کہ وہ خدا کے گھر کے اندر دیانتدار خادم مقرر ہوا تاکہ آئندہ ہونے والی باتیں جو مسیح سے تعلق رکھتے ہیں ان کا بیان کرے. تو وہ کرائسٹ کے حوالہ سے، آنے والی باتوں کے حوالہ سے موسیٰ بنی اسرائیل کے درمیان آ کر وہ تمام چیزیں جو کرائسٹ کی ذات کے حوالہ سے تھی وہ عکس کے طور پر بیان کرتا تھا، تاکہ جب کرائسٹ آئے تو ہر ایک اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر بھی تعلیم کو سمجھے اور نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر کرائسٹ کی ذات کو جان جائے کہ موسیٰ نے کرائسٹ کی بابت سب کچھ بیان کیا ہے. تو گویا وہ خدا کے گھر کے اندر ایک دیانتدار، آنیسٹ، ایک فیتھفل، ایک لائل جو سرونٹ کی حیثیت سے مقرر کیا گیا اور اس نے اپنی ذمہ داری کو پورا کیا. ملک مصر سے اسرائیل کو لیڈ کیا، اس کو وہاں سے لے کر آیا، پھر بیابان کے اندر کوئی سینا کے اوپر خدا سے احکام لیے، شریعت لی اور لوگوں کو اس کے احکام بتائے، پھر بیابان کے اندر ان کو لیڈ کیا اور ہر طرح سے خدا کے احکام کو وہ سمجھتا تھا اور وہ ذمہ داری اس نے پوری کی. ایک دیانتدار خادم کی حیثیت سے خدا کے روبرو کوئی سینہ پر کھڑا ہوتا تھا، اس دھوئیں کے بادل کے اندر، اس آگ میں، اس فائر کے اندر جو کوئی سینہ کے اوپر تھی،
موسیٰ کو یہ شرف حاصل ہوا کہ خدا کے جلال کو دیکھے، اس کے روبرو کھڑا ہو، تو یہ دیانتدار سرونٹ کی حیثیت، اور خدا نے اسے دیانتدار جان کر اسرائیل کے درمیان اس کو خدمت سونپی۔ مگر کرائسٹ کے حوالے سے جو وہاں لکھا ہے کہ وہ اپنے حق کے اندر دیانتدار، اس کو ٹھہرایا گیا، یعنی کرائسٹ کو خدا نے، وہ بھی دیانتدار، یعنی لوئل، آنیسٹ، فیتھ فل، کس پرپس کے لیے؟ یعنی خدا کے گھر کا مختار۔ مختار کا مطلب ہے کہ وہ اپنے گھر کا آنر ہے، اس کا اپنا گھر ہے، یعنی خدا کا بیٹا، تو خدا کا گھر، خدا کا بیٹا اس کے گھر کا مختار ہے، اور مختار کی حیثیت سے اس گھر کے اندر، مختار کی حیثیت سے دیانتداری کے طور پر، دیانتدار فیتھ فل جو ہائی پریسٹ کے طور کے اوپر ظاہر کیا گیا۔ اور پھر اس کے اندر لکھا ہے کہ وہ اس کا گھر ہم ہیں، یعنی کلیسیا جو ہے یہ خدا کا گھر ہے، مقدس ہے، اور اس کا جو ہیڈ ہے، اس کا جو آنر ہے، وہ خدا کا بیٹا ہے، کیونکہ خدا کا گھر اور خدا کا بیٹا اس گھر کا مختار۔ پر موسیٰ دیانتدار سرونٹ تھا، خادم کی حیثیت سے، مگر یسوع مسیح خدا کا بیٹا، خدا کے گھر کا یعنی کلیسیا کا وہ آن کرتا ہے، اس کا آنر ہے، اس کا مختار ہے، اس کا سرپرست ہے، اس کی ہیڈشپ کے اندر آتا ہے، اور باڈی آف کرائسٹ، مسیح کا بدن، کلیسیا، میں، آپ، بلیورز، پاسٹر سائمن، ہم سب جو کلیسیا کے اندر ہیں، یسوع مسیح اس گھر کا مختار ہے۔ تو ایک تو مختار کی حیثیت سے وہ ہائی پریسٹ کے طور کے اوپر ایک دیانتدار سردار کاہن، یعنی آنیسٹ کاہن، جو اس زمین کا نہیں بلکہ وہ ہیمن کے اندر اپنا ہی بلڈ لے کر خدا کے روبرو پیش ہو گیا۔ تو یہاں پر دیانتداری اس کی یہی ہے کہ اس نے اپنے کام کو فلفل کیا ہے، یعنی انکارنیشن میں آ کر ہائی پریسٹ کے طور کے اوپر اپنی جان صلیب پر قربان کر کے آسمانی مقاموں پر جو حقیقی ٹیبرنیکل ہے وہاں پر وہ داخل ہو گیا۔ تو پہلے تو ہم دیانتدار جو سرونٹ اور دیانتدار مختار کے حوالہ سے ہم نے یہاں پر دیکھا کہ ہائی پریسٹ کے طور پر جو آنیسٹ فیتھ فل خدا کا بیٹا ہائی پریسٹ، پر موسیٰ دیانتدار خادم کے طور پر ہمیں دکھایا گیا ہے۔ جب ہم مکاشفہ 30 باب کے اندر دیکھتے ہیں تو وہاں پر جو بات لکھی گئی ہے لدوکیا کی کلیسیا کے حوالہ سے، اور اپنا ٹائٹل کرائسٹ بتاتا ہے کہ وہ سچا برحق گواہ ہے، یعنی وہ فیتھ فل وٹنس ہے، یعنی دیانتدار برحق گواہ ہونا۔ اور اس کے میننگ میں نے آپ کو بتا دیے ہیں کہ فیتھ فل جو وٹنس ہونا ہے، یعنی وہ ٹروتھ کا بیان کرتا ہے، گواہی دیتا ہے، اور اس گواہی کے اندر وہ اپنی جان کو بھی قربان کرتا ہے، جو وٹنس کے معنی کے اندر آتا ہے، جو مارٹرس گریک ورڈ ہے جس کا مطلب وٹنس بھی ہے، جس کا مطلب مارٹر بھی ہے، یعنی شہید ہونا بھی ہے، جان قربان کرنا بھی ہے، اور ٹروتھ کی گواہی بھی دینا ہے۔ تو سچا گواہ کے طور پر جب ہمارے پاس فیتھ فل وٹنس کی بات آتی ہے، اور جیسا کہ پکچر کے اندر بھی آپ نے دیکھا ہے، جو ہاتھ اٹھا کر جو فیتھ فل ہونے کا، جو وٹنس ہونے کا اس دنیا کے اندر بھی جو مقرر کیے جاتے ہیں کلرجی یا بڑے بڑے پریزیڈنٹ جو کرائسٹ کو جانتے ہیں، تو گویا وہ اوتھ لیتے وقت یا اپنا اقرار کرتے وقت اپوائنٹ ہوتے ہیں، تو وہ یہ ٹروتھ کے ساتھ کہتے ہیں، خدا کے کلام کے سامنے کھڑے ہو کر اپنا ہاتھ اٹھا کر، جس طرح پکچر کے اندر بھی آپ نے دیکھا ہے کہ وہ اپوائنٹ ہوئے ہیں اور وہ ٹروتھ بیان کریں گے، وہ ٹھیک گواہی دیں گے۔ اور ایک پکچر کے اندر آپ نے دیکھا کہ اس کے اندر کرائسٹ کے کانٹوں کے حوالہ سے پکچر ہے، اور پھر اس میں لکڑی اور نیلز اور دوسری چیزیں جس کے ذریعے سے کروسیفکشن کرائسٹ کو دی گئی ہے۔ تو یہ دونوں پکچر کے اندر جو بات آپ تک پہنچائی جائے گی کہ کرائسٹ خدا کا بیٹا، فیتھ فل وٹنس، جو ٹروتھ کی گواہی دینے کے لیے آیا، جو خدا کے پروگرام کو بیان کرنے کے لیے آیا۔ اور بائبل مقدس کے اندر جب ہم اس کی ٹروتھ کی گواہی کو، اس سچائی کو جس کا اس نے بیان کیا اور اپنی جان قربان کی، تو ہمیں یوحنا کی انجیل 5ویں
बाप के अंदर पास्टर साइमन बिलीवर्स बाइबल स्टूडेंट ये मिलता है कि क्राइस्ट ने यहूदियों से कहा कि किस तरीके से जो खुदा ने क्राइस्ट को भेजा है, और उसके हवाला से जॉन बैप्टिस्ट ने भी गवाही दी, बाप भी गवाही देता है, किताब मुकद्दस भी मसीह की गवाही देती है। और क्राइस्ट ने कहा कि जो काम पूरे करने के लिए बाप ने मुझे भेजा है, यही काम जो मैं करता हूं मेरे गवाह हैं, यानी कि मैं सच्चा गवाह हूं, मैं दयानतदार गवाह हूं, यानी जो ट्रुथ का बयान, जो वर्क मेरे सुपुर्द किए गए, जो काम मेरे सुपुर्द किए गए, ताकि उन्हें पूरा करूं। तो पूरा करने के लिए इन कामों से पता चलता है कि वो फेथफुल विटनेस है। यानी जब आप मिनिस्ट्री क्राइस्ट की देखते हैं तो उसने वाटर बैप्टिज्म भी लिया और होली स्पिरिट उसके ऊपर नाज़िल हुआ। खुदा ने कहा ये मेरा प्यारा बेटा जिससे मैं खुश हूं। और फिर यहूदिया, सामरिया, गलील, फिर होम टू होम, और लोगों को ढूंढता फिरा। जो परगंदा भेड़ें थी जिसको इब्लीस ने फाड़ा हुआ था, उनको निजात और शिफा देता फिरा। भूखों को खाना खिलाया, अंधों को शिफा दी, कोढ़ियों को पाक साफ किया, मुर्दों को जिलाया। तो इन कामों से हम उस जो फेथफुल विटनेस की बात देखते हैं कि ये काम बताते हैं कि वो फेथफुल विटनेस है, यानी गवाह है उस सच्चाई की बाबत जो खुदा की सारी तालीम है उसका बयान करने के लिए आया, उसकी गवाही देने के लिए आया। तो जो डेफिनेशन हमारे पास आ जाती है कि एक फेथफुल जो विटनेस है उसके काम बताएंगे, जैसे दरख्त अपने फलों से पहचाना जाते हैं, वर्क बताएगा। और फंक्शनल क्रिस्टोलॉजी के अंदर हम यही देखते हैं कि उसने तजस्सुम लिया, उसने अपनी जान सलीब पर कुर्बान की, हमारा कफारा दिया, वो सलीब पर मर गया, फिर मुर्दों में से जी उठा, जिंदा हुआ, आसमान पर बाप की दाहिनी हाथ बैठा है। और जब उसने अपनी मिनिस्ट्री के अंदर मिरेकल किए और फिर अपनी जान सलीब पर कुर्बान की, और उसके सर पर कांडों का ताज पहनाया गया, उसके मुंह पर थूका गया, उसकी दाढ़ी को नोचा गया, उसको कोड़े मारे गए, उसको मसलूब किया गया, क्योंकि वो पस्त होकर उसने अपनी जान सलीबी मौत के लिए पेश कर दी। क्योंकि जो दुनिया की लानत थी उसने अपने ऊपर ले ली, दुनिया के गुनाह अपने ऊपर ले लिए, और जो लकड़ी पर लटकाया जाता था वो लांती कहलाता था। लांती मौत इसलिए मरा कि बनी इसराइल की लानत और दुनिया के गुनाहों की जो लानत थी, कर्ज थी, बीमारियां थी, वो सब क्राइस्ट अपने ऊपर लेकर सलीब पर चढ़ गया। तो ये काम बता रहे हैं, नविश्ते जो सलीब पर जो बयान किए गए हैं, और जो क्राइस्ट की बाबत पेशन गोइयां यशायाह 53 बाब के अंदर हम देखते हैं कि खुदा को ये पसंद आया कि उसे कुचले और उसे भेड़ की तरह ज़िबा करने को ले गए। उसके चेहरे को देखो, कुछ हुस्न जमाल नहीं कि हम उसके मुश्ताक हो। वो इंसानों में हकीर, मरदूत, बदे गमनाक और रंज का आशना हुआ। तो ये सब कुछ हमारी जो भलाई के लिए, निजात के लिए, शिफा के लिए क्राइस्ट की जात के ऊपर हुआ। तो गोया इन कामों से क्राइस्ट कहता है यही काम जो मैं पूरे करने के लिए आया हूं, यानी खुदा की मर्जी को पूरा करना, यानी उस सारी ट्रुथ को, उस सच्चाई का बयान करना और उसको फुलफिल करने वाला खुदा का बेटा जो फेथफुल विटनेस के तौर पर आया, यानी गवाही दे और अपनी जान सलीब पर कुर्बान करे। तो इन कामों के जरिए से फेथफुल विटनेस जो है पहचाना जाता है। तो गोया वो फेथफुल हाई प्रीस्ट भी है और फेथफुल वो विटनेस भी है। और फेथफुल विटनेस के हवाला से फिर बाइबल मुकद्दस के अंदर जब हम क्राइस्ट की जो क्रूसिफिक्शन के जो अरूज देखते हैं, तो क्राइस्ट ने कहा तमाम हुआ, इट इज फिनिश्ड। तो गोया अपने काम को पूरा किया, उस ट्रुथ को, उस प्रोग्राम को, उस विजन को जो बनी नौ इंसान के लिए था। क्राइस्ट इस दुनिया के अंदर आकर उसने अपनी कुर्बानी पेश की। तो इन कामों से हमें मालूम होता है कि उसने आकर गवाही दी और अपनी जान सलीब पर कुर्बान की, और यही विटनेस के मानी है। और फेथफुल यानी दयानतदार जो विटनेस है वो अपनी जान कुर्बान करता है, वो गवाही देता है, वो सच्चाई की गवाही देता है और अपने काम को पूरा करता है। और फिर हमें यशायाह 48 बाब में इसराइल के हवाला से यशायाह प्रोफेसी करता है कि इजराइल हमेशा बेवफा रहा और वो रहम ही से खताकार था, पर खुदा ने उनकी खातिर ताकि वो रिस्टोर हो, निजात पाए,
لکھا ہے کہ وہ پھر سے اپنے نام کی خاطر ان کو بحال کرے گا. تو گویا وہ بے وفا تھے مگر خدا کی ذات وہ فیتھفل ہے, وہ ٹرو گاڈ ہے, سچا خدا ہے, اور اپنے لوگوں کے لیے اس نے پھر بندوبست کیا کہ خدا نے اپنے بیٹے کو اس دنیا کے اندر بھیجا. وہ نہ صرف پھر یہودیوں کے لیے, اسرائیل کے لیے, بلکہ ساری دنیا کے لیے اس نے اپنی جان صلیب پر قربان کی. اور پھر پالوس رسول تموتھیوس کے خط میں لکھتا ہے اسی ریفرنس کو سامنے رکھ کر کہ تم بے وفا ہو جاؤ تو ہو جاؤ, مگر وہ وفادار رہتا ہے, وہ لوئل ہے, وہ آنےسٹ ہے, وہ فیتھفل ہے, اور اس نے اپنا بیٹا میرے لیے, آپ کے لیے, پاسٹر سائمن, سب بلیورز کے لیے, ٹیمپل آف گاڈ کلیسیا آپ کے لیے, دنیا کی کلیسیاؤں کے لیے, مقدسوں کے لیے جان قربان کی ہے. وہ فیتھفل وٹنس ہے, وہ آنےسٹ وٹنس ہے, وہ لوئل وٹنس ہے, اور اس نے ثابت کر دیا. اور اس کے کاموں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کس طریقے سے اس نے صلیب پر اپنی جان قربان کی. خدا کے حق میں وہ دیانتدار تھا, یعنی خدا کا بیٹا خدا کی طرح اسی طرح لوئل تھا, وفادار اور فیتھفل, اور اس نے آ کر اس کا مظاہرہ کیا. اور اس کی فنکشنل کرسٹولوجی کے اندر اس کے سارے کام کو دیکھتے ہیں, اس کی جو انٹولوجیکل کرسٹولوجی کے اندر اس کی نیچر ہم دیکھتے ہیں, ڈیوینٹی ہیومینٹی کی, تو یہ ثابت کرتی ہے کہ وہ فیتھفل جو وٹنس ہے. اور مکاشفہ پہلے باب کے اندر بھی لکھا کہ یوحنا کہتا ہے یسوع مسیح کی طرف سے جو سچا گواہ, یعنی فیتھفل جو وٹنس ہے. اور پھر لکھا ہے مردوں میں جی اٹھنے والوں میں پلوٹا, دنیا کے بادشاہوں پر حاکم ہے. اور اس میں پھر بینیڈکشن وہ دیتا ہے کہ تمہیں فضل اور اطمینان حاصل ہوتا رہے. اور لدوکیہ کلیسیا کے حوالہ سے کرائسٹ خود اپنی ذات کی بابت اور اس ٹائٹل کی بابت جو بہت اہم بلیورز ہے کہ وہ فیتھفل وٹنس ہے, تاکہ لدوکیہ کی کلیسیا کے کاموں کا بیان کرے کہ اس کے اندر جو معنی چھپے ہیں. اور لدوکیہ کی کلیسیا کے حوالہ سے, کیونکہ جو فیتھفل وٹنس ہوتا ہے وہ اپنے کام پورے کرتا ہے, اور جبکہ لدوکیہ کی کلیسیا کے کام پورے نہیں تھے, وہ نیم گرم حالت کے اندر تھی, جس کے اوپر میں بیان کروں گا کہ کیا وجہ پھر اس لدوکیہ کی کلیسیا کو اس ٹائٹل سے بتایا گیا. تو جو ہمارے پاس معنی صاف ہوتے ہیں کہ خدا کا بیٹا فیتھفل وٹنس ہے, اور کلیسیا مقدس و خادموں سے وہ یہی چاہتا ہے کہ اس کی نیچر کے مطابق جس طرح خدا کا بیٹا فیتھفل وٹنس ہے, اس کے خادم اور کلیسیائیں ویسی ہی ہوں, تاکہ معلوم پڑ جائے کہ ہم خدا یسوع مسیح کی گواہی دینے آئے ہیں. موسیٰ تو اس گھر کے اندر یعنی بنی اسرائیل کے اندر لاء کی حیثیت کے اندر رہتا ہوا اس نے ہونے والی باتوں کرائسٹ کی بابت بیان کیا. پر میں, آپ پاسٹر سائمن, بلیورز, بائبل اسٹوڈنٹ, ہمیں تو مسیح یسوع کی ساری باتوں کو جو ہے فلفل جو ہو گئی ہیں, یعنی مسیح نے اپنی جان صلیب پر قربان کی, ہم نے وہ باتیں جان لی, اس پر ایمان لائے. تو موسیٰ مسیح کی بابت بیان کیا ابھی جو باتیں ہونے والی تھیں, پر مسیح نے آ کر ان ساری باتوں کو جو موسیٰ نے بیان کی اور جو خدا کے پروگرام کے اندر تھی, فیتھفل وٹنس کی حیثیت سے اس ٹروتھ کی گواہی بھی دی, اور آ کر اپنے کاموں سے ظاہر کر دیا, اور جان صلیب پر قربان کر کے نجات دے کر یہ بہت بڑا کام کر کے اس نے یہ ثابت کر دیا کہ وہ فیتھفل وٹنس ہے. اور اب کلیسیا کا ایمانداروں کا فرض ہے کہ کرسٹولوجی کے اندر فیتھفل وٹنس کو جانتے ہوئے جو اس گواہی کو آگے وہ دنیا کے اندر پیش کر رہے ہیں, یعنی ہم بھی ان باتوں کا بیان کریں, اور جو ہونے والی باتیں سیکنڈ کمنگ کے حوالہ سے ہیں, ہم کرسٹولوجی کی ساری تعلیم کو جانتے ہوئے یسوع مسیح خدا کا بیٹا جو فیتھفل وٹنس ہے, ہم اس کو سمجھتے ہوئے یہ ثابت کریں. اور لدوکیہ کے کلیسیا کو اس ٹائٹل سے اسی لیے جو سمجھایا گیا ہے تاکہ وہ اس نیچر کو جان کر اپنی زندگی سے کلیسیاؤں کے اندر اور خادم ایماندار اس کا مظاہرہ کریں اور اپنے کاموں کو مکمل کریں, پورا کریں, جس طرح خدا کا بیٹا فیتھفل وٹنس ہے. اور ایک جملے کے اندر جو اس کی ڈیفینیشن ہمیں سمرنا کی کلیسیا کے اندر ملتی ہے, جان دینے تک وفادار. تو یہاں دونوں ہی معنی آ جاتے ہیں. وٹنس کا معنی جو گواہی کے اندر بھی آتا ہے اور جان کی قربانی کے اندر بھی آتا ہے. تو گویا فیتھفل جو وٹنس ہے, اس خوبصورت ورس کے اندر دونوں ہی معنی ہمیں مل جاتے ہیں. تو خدا کا بیٹا کرسٹولوجی کی تعلیم کے مطابق بہت بڑا
یہ مکاشفہ ہے کہ وہ فیتھفل وٹنس ہے اور اس نے اپنے کام سے ثابت بھی کیا. اور آگے لدوکیا کی کلیسیا کو کس طرح یہ تعلیم دی گئی تاکہ وہ بھی فیتھفل وٹنس کو سمجھ سکے اور اپنی زندگی کے اندر ورشپ اٹھائے, خدا کے کام کو سر انجام دے, جس کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا. پاسٹر سائمن بلیورز, یہ فیتھفل وٹنس کیا جو ٹائٹل لدوکیا کی کلیسیا کو دیا گیا ہے اور مکاشفہ پہلے باب کی 5ویں آیت میں بھی جو نہ جب انٹروڈیوس کرتا ہے, مکاشفہ کتاب لکھتا ہے یسوع مسیح کی طرف سے جو سچا گواہ یعنی فیتھفل وٹنس. تو فیتھفل وٹنس ایک بہت بڑا ٹائٹل ہے, بہت بڑی جو ریویلیشن ہے ہمارے پاس کہ خدا کا بیٹا جو اپوائنٹ ہوا ہے ایک آنیسٹ, ایک لوئل, ایک فیتھفل جو وٹنس کی حیثیت کے اندر, اور پکچر کے اندر بھی ہم نے اس کی کروسیفکشن کے حوالہ سے کہ اس نے کانٹوں کا تاج اور پھر لکڑی پہ لٹکایا گیا, اس کو نیلز لگائی گئی, اس کو بھالا لگایا گیا. تو یہ بنی اسرائیل کی ساری لعنت, دنیا کے گناہوں کی لعنت کو بلیورز اٹھا لیا. اور ایک پکچر کے اندر جو ہم دیکھتے ہیں کہ ہاتھ اٹھا کر اور پھر جو اس کا اقرار کرنا کہ وہ مقرر ہے اس کام کے لیے کہ وہ گواہی دے. تو دنیا کے اندر بھی اس طرح ہی جب گواہی دی جاتی ہے تو وہ خدا کے کلام کو سامنے رکھ کر اپنا ہاتھ اٹھا کر کہ وہ ٹروتھ کا بیان کریں گے. تو گویا ٹروتھ کا بیان صرف خدا کا بیٹا اس دنیا کے اندر آیا اور اس نے سچائی کا بیان کیا, اور وہ دیانتدار وٹنس ہے جس نے ٹروتھ کی گواہی بھی دی اور اپنی جان سلیب پر بھی قربان کی. اور پھر آپ دیکھتے ہیں کہ آج جب خادم خدمت کرتے ہیں تو یہ اس ٹروتھ کے کلام کو اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے خدا کے کلام کا جب بیان کرتے ہیں ہاتھ اٹھا کر, تو یہ گویا ٹروتھ کا بیان کرنا ہے. یہ مقرر ہیں خدا کی خدمت کے لیے, اور جو خدا کا بیٹا وہ اپوائنٹڈ تھا, اسی طرح موسیٰ سرونٹ کے طور پر اپوائنٹڈ تھا, مگر کرائسٹ مختار کے طور پر اپوائنٹڈ, اور اس نے فیتھفل وٹنس کی حیثیت سے ٹروتھ کی گواہی بھی دی, کلام اور ہر طرح کا ورک کیا جو خدا اس سے کروانا چاہتا تھا. تو گویا اس نے پورے کام کو سر انجام دیا, اسی لیے اس لیے پر کہا اٹ از فنش, تمام. تو یہ کام بتاتے ہیں کہ یہ فیتھفل وٹنس ہے. اور لدوکیا کی کلیسیا کو یہ ٹائٹل دیا گیا ہے اور یہ کہا گیا میں تیرے کاموں کو چاہتا ہوں, کیونکہ کلیسیا کا ہیڈ مسیح ہے. تو جس طرح مسیح فیتھفل وٹنس ہے تو وہ اپنی کلیسیا سے بھی وہی توقع کرے گا. اور لدوکیا کی کلیسیا مسیح پر ایمان رکھتی ہے پر نیم گرم ہے, لوک وارم ہے. تو گویا نیم گرم حالت یہ اس کو پسند نہیں ہے. جس طرح خدا کا بیٹا بلیورز وہ سرگرم اور ہر طرح سے وہ فیتھفل وٹنس اور وہ مقرر تھا, تو باڈی آف کرائسٹ کلیسیائیں بھی اسی طرح سے سرگرم ہو. اور جب وہ لدوکیا کی کلیسیا کو دیکھتا ہے تو لکھتا ہے میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں, نہ تو سرد ہے نہ گرم ہے, نیم گرم ہے. تو یہ جو لک وارم اس کی حالت ہے کہ تیرے کاموں کو میں جانتا ہوں. تو کام کیا ہے کہ تو اپنے آپ کو دولت مند سمجھتا ہے اور تو یہ نہیں جانتا کہ تو ننگا ہے, خوار ہے, غریب ہے, کم بخت ہے. تو گویا اس کے کام یہ بتا رہے ہیں کہ وہ دنیا داری کے اندر چلا گیا ہے, نوسٹکزم اس کے اندر آ گیا ہے اور خدا کے ساتھ بھی چلتا ہے, مسیح کا بھی کہلاتا ہے, نیم گرم حالت ہے. تو اس کے کام بتا رہے ہیں. تو کرائسٹ نے پھر اپنا ٹائٹل بتایا کہ میں فیتھفل وٹنس ہوں. تو اس کے لوگ بھی فیتھفل وٹنس کی حیثیت سے سامنے آئے جو ٹروتھ کی گواہی دے, نہ کہ دنیا میں رہ کر وہ ننگے, خوار, غریب ہوں اور وہ کلیسیا کا حصہ بھی کہلائیں. جیسے آج دنیا کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ کلیسیاؤں کا حصہ بھی ہوتے ہیں اور دنیا کے اندر بھی ہوتے ہیں, اور ٹھیک جو روح سچائی سے ورشپ بھی نہیں اٹھاتے, کلام کی ان کو سمجھ نہیں, کلام کے اندر ان کی دلچسپی نہیں ہے, رفاقت کے اندر نہیں ہے, روٹی توڑنا ان کے اندر نہیں ہے. تو یعنی وہ ایک دوری بنائے ہوئے ہوتے ہیں, نیم گرم حالت ہوتی ہے, ہوتے کلیسیاؤں میں ہے مگر نیم گرم حالت. آپ دیکھیں کہ کرائسٹ آ کر ان کے ڈور پہ کھٹکھٹاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ اس کا بدن ہے, اس کے لیے جان قربان کی ہے, وہ فیتھفل وٹنس ہے. تو اس کی باڈی بھی ویسی ہی ہونی چاہیے, کلیسیا بھی ویسے ہی ہونی چاہیے. تو یہ لدوکیا کی کلیسیا کو اس ٹائٹل سے جو مخاطب کیا گیا ہے کہ کلیسیائیں جانے
کہ انہیں مسیح کی طرح جو ہے فیتھفل وٹنس کی حیثیت سے زندگی بسر کرنی ہے. اور پھر ان کو یہ صلاح دی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ جن کو میں عزیز رکھتا ہوں ان کو تنبیہ کرتا ہوں, اور تنبیہ یہی ہے کہ وہ سرگرم ہو. لکھا ہے کہ آنکھوں میں لگانے کے لیے سرما لے لے تاکہ تو بینا ہو جائے, اور آگ میں تپایا ہوا سونا خرید لے تاکہ تو دولت مند ہو جائے, اور سفید پوشاک مجھ سے لے لے تاکہ تو برہنہ نہ ٹھہرے, تیری برہنگی ڈھانپی جائے, تو ننگا نہ ہو. تو یہ سب چیزیں بیان کر رہی ہیں کہ وہ فیتھفل وٹنس کی حیثیت میں اپنی زندگی بسر نہیں کر رہے. وہ گواہی دیتے ہیں پر جو ان کی حالت ہے وہ نیم گرم حالت ہے. ان کے پاس پیور ورڈ آف گاڈ نہیں ہے. ان کے پاس جو پوشاک سفید جو ہے وہ داغدار ہے. ان کا کریکٹر ٹھیک نہیں ہے, اور وہ کلیسیا بھی کہلاتی ہے. تو پھر خدا کا بیٹا اس ٹائٹل سے, اس اپنے نام سے کہ وہ فیتھفل وٹنس ہے, خدا کے حق میں وہ دیانتدار. تو موسیٰ کا بھی ریفرنس میں نے بتایا کہ وہ بھی دیانتدار تھا, اور خدا کا بیٹا تو مختار کی حیثیت سے, کلیسیا کا ہیڈ ہونے کی حیثیت سے. پھر یہ فیتھفل وٹنس, اس نے گواہی بھی دی اور اپنی جان بھی سلیپ پر قربان کی. تو کلیسیا کس طرح فیتھفل وٹنس کو پہچانتے ہوئے وہ نہیں کریں گی؟ تو یہ اہم جو تنبیہ کی جا رہی ہے, ہولی اسپرٹ لودوکیا کی کلیسیا کو وہ باتیں یاد کراتا ہے کلیسیا کو مسیح کے حوالہ سے کہ وہ فیتھفل وٹنس ہے, یعنی دیانتدار برحق گواہ ہے, جس کے اندر وہ ٹروتھ کی گواہی بھی ہے اور جان بھی قربان کرنا ہے. تو لودوکیا کی کلیسیا سے یہی توقع کی جا رہی ہے کہ وہ سرگرم ہو تاکہ میں اس کے ساتھ رفاقت کروں, یعنی کھانا کھاؤں. اور پھر لکھا کہ جس طرح میں غالب آیا اور جو غالب آئے گا, جس طرح میں تخت کے اوپر بیٹھا ہوں وہ بھی تخت کے اوپر بیٹھے گا. تو مسیح کا غالب آنا یعنی اس نے قبر موت کے اوپر فتح پائی اور گناہ کو دور کیا. اسی طرح روح القدس یہ فرماتا ہے کہ یہ ریوارڈ انہی کو دیے جائیں گے, وہی تھرون کے اوپر بیٹھیں گے جو کرائسٹ کی طرح فیتھفل وٹنس ہوں گے. تو فیتھفل وٹنس کرائسٹ کی ذات کو کرسٹولوجی میں جاننے والے ہی کلیسیوں کے اندر جو ٹروتھ کا بیان کریں گے, گواہی دیں گے, ایون اپنی جان کی قربانی دینے تک بھی جو وہ حاضر ہوں گے, جس طرح سمرنا کی کلیسیا کو کہا گیا ہے جان دینے تک وفادار ہے. تو یہ فیتھفل وٹنس جو ہونا ہے, اور یہ بہت اہمیت کا حامل یہ ٹائٹل ہے جس سے کلیسیائے بلیورز ان کو جاننا ہمیں ضروری ہے کہ ایک ایماندار جو رفاقت رکھتا ہے اور اس دنیا کے اندر وہ کس طرح گواہی دے رہا ہے, ٹروتھ کی گواہی دے رہا ہے, کیا وہ اس حد تک تیار ہے کہ اس کو جان بھی دینی پڑے تو مسیح کے لیے حاضر ہے. تو اگر وہ اس حد تک اپنے آپ کو پیش کر رہا ہے تو وہ فیتھفل وٹنس کو جانتا بھی ہے اور کلیسیا کا حصہ بھی ہے. تو یہ جو کہنا کہ میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں, اس کا مطلب ہے وہ نیم گرم حالت کے اندر ہے, یعنی وہ سرگرم ہو جائے اور اسی طرح کام کرے, اسی طرح فیتھفل بن جائے, اسی طرح فیتھفل وٹنس ہو جس طرح یسوع مسیح باپ کے سامنے فیتھفل وٹنس کی حیثیت سے اس نے اپنے کاموں سے ثابت کیا. اس طرح پاسٹر سائمن, میں, آپ اور بلیورز, بائبل اسٹوڈنٹ, سب بلیور جو دنیا بھر کے اندر ہے, یہ نوٹ کر لے کہ خدا کا بیٹا فیتھفل وٹنس, اور اس نے ثابت کیا اپنی گواہی دے کر, اس ٹروتھ کا بیان کر کے, اپنے کاموں سے ثابت کیا, اور پھر اپنی جان سلیپ پر قربان کر کے یہ ثابت کر دیا کہ وہ فیتھفل وٹنس ہے جس کے اندر ٹروتھ کی گواہی بھی ہے اور جس میں جان کا قربان ہونا بھی ہے. تو کلیسیائیں جو ہے اسی پیٹرن کے اوپر چلے تو وہ دنیا داری سے بچ جائیں گی, اور انہی کو لینے کے لیے آ رہا ہے, وہی آسمان کی بادشاہی میں داخل ہوں گی, وہی ریوارڈ حاصل کریں گی, اور وہی غالب آ کر کرائسٹ کے ساتھ تخت پہ بیٹھیں گی. تو اس طرح جو ہمارے پاس سامنے بات آتی ہے کہ آج کا بلیور, آج کا خادم اسی طرح سے کرائسٹ کی طرح سے فیتھفل وٹنس کی حیثیت سے, فیتھفل سرونٹ کی حیثیت سے خدمت سر انجام دے اور اس کی گواہی دے, اور جو اس کے لیے شہادت بھی دینا پڑے, شہید بھی ہونا پڑے, تو وہ تیار ہو. جس کے اوپر میں آگے بیان کرنا چاہوں گا کہ ابتدائی کلیسیاؤں کے اندر خدا کے نامور شاگرد اور پالوس رسول کس طریقے سے انہوں نے اس ٹائٹل کو جانا بھی اور خدمت بھی سر انجام دی. جی ناظرین, آپ نے پہلے کویشچن کا تفصیلی آنسر ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کارمن سے حاصل کیا
جس میں ڈاکٹرن آف فیتھفل وٹنس اور لدوکیا کی کلیسیا کو اس ٹائٹل سے مخاطب کیا گیا، اس کے حوالے سے ڈیٹیل تعلیم دی گئی۔ اب ہم دوسرے اور آخری کویسچن کی جانب بڑھیں گے۔ علم المسیح میں کرائسٹ کی ذات کی گواہی کے لیے پالوس بھی دیانتدار ہونا اور خدمت کی بات کرتا ہے، کیا یہ بھی دیانتدار گواہ میں آئے گا یا دیانتدار خادم میں آئے گا؟ اور آج کے دیانتدار خادموں کے لیے خدمت کا معیار میں دیانتدار گواہ کیا معنی رکھتا ہے؟ پاسٹر سائمن، بلیورز، بائبل اسٹوڈنٹ، کرسٹولوجی کے حوالہ سے ہم نے کرائسٹ کی ذات کو دیکھا کہ وہ فیتھفل وٹنس ہے، اور جب ہم علم المسیح کے اندر کرائسٹ کی اس ذات کا کہ کس طریقے سے ڈیوینٹی ہیومینٹی رکھتا ہوا انٹولوجیکل کرسٹولوجی کے اندر اس نے ثابت کیا، اور فنکشنل کرسٹولوجی کے اندر اس کا ورک اور اپنے کاموں سے ثابت کیا کہ اس نے کاموں کو پورا کیا، اور لدوکیا کی کلیسیا کی نیم گرم حالت کے سامنے یہ ٹائٹل رکھ کر بتایا گیا کہ جس طرح خدا کا بیٹا جو فیتھفل وٹنس ہے اسی طرح کلیسیوں کو بھی ہونا چاہیے۔ اور پالوس رسول نے جب خدمت شروع کی تو اسی ٹائٹل کو سامنے رکھا، کیونکہ تیموتھیوس کے خط کے اندر جو پڑھا گیا اس نے کہا میں اپنے طاقت بخشنے والے خدا کا شکر کرتا ہوں، اور آگے بلیورز جو بات لکھی ہے پاسٹر سائمن کہ اس نے مجھے دیانتدار جان کر خدمت میرے سپرد کی، مجھے خدمت کے لیے مقرر کیا، یعنی اس کے اندر دیانتدار ہونا، اس کے اندر ٹرو ہونا، اس کے اندر لوئل ہونا، وفادار ہونا، فیتھفل ہونا۔ تو فیتھفل جو وٹنس کی حیثیت سے، فیتھفل سرونٹ کی حیثیت سے پالوس رسول اس کے اوپر فوکس کرتا ہے کہ اس نے مجھے دیانتدار جان کر۔ تو گویا جس طرح خدا کا بیٹا اس نے ازل ہی سے اپوائنٹڈ تھا اس کام کے لیے کہ وہ دیانتدار فیتھفل ہے، اسی طرح پالوس رسول خدا کی نظر میں پریڈسٹائن ہی آنیسٹ اور لوئل اور دیانتدار یعنی فیتھفل تھا، اسی لیے اس کو مقرر کیا گیا، اور پالوس اس بھید کو جان گیا کہ جس نے مجھے اپنی خدمت سونپی ہے، اور وہ شریعت کے اندر بھی دیانتداری سے کام کر رہا تھا۔ اعمال کی کتاب میں لکھا ہے کہ وہ دیانتداری سے کر رہا تھا، مگر اس کو معلوم نہیں تھا کہ وہ خدا کے خلاف جا رہا ہے، مگر اس کے اندر جو آنیسٹ ہونا تھا، جو خدا کی خدمت کرنے کا عنصر پایا جاتا تھا، اور اس نے جب فضل کی تعلیم کو جان لیا، جب گریس سے واقف ہو گیا، اور خدا نے اس کو جو ویژن دیا کہ لوگوں کی آنکھوں کو کھول دے، تو پھر اس خدمت کو سر انجام دینے لگا۔ تو اس نے کہا کہ اس نے مجھے دیانتدار جان کر۔ تو اس کا جو بلیورز پاسٹر سائمن مطلب آتا ہے، آج کا خادم جو دیانتدار خادم ہوگا، جو فیتھفل خادم ہوگا، آپ اس کو خدمت کرتے دیکھیں گے، وہ خدا کے کام کو پورا کرے گا، وہ خدا کی خدمت سے کبھی نہیں ہٹے گا، وہ کوئی دن ضائع نہیں کرے گا، وہ کوئی لمحہ ضائع نہیں کرے گا، وہ اس کی ورشپ اٹھائے گا، اس کی گواہی دے گا، جان کی قربانی دینے تک تیار رہے گا۔ تو جب پالوس کہتا ہے کہ اس نے مجھے دیانتدار جان کر، تو اس کے سامنے کرائسٹ خدا کا بیٹا ہے کہ وہ فیتھفل وٹنس تھا، تو گویا پالوس رسول بھی اپنے آپ کو اسی طریقے سے وہ پیش کرتا ہے۔ اور پہلا کرنتھیوں 4 باب کے اندر پاسٹر سائمن بلیور وہاں لکھا ہے، پالوس رسول کہتا ہے کہ آدمی ہمیں خدا کا خادم سمجھے، یعنی لوگ ایماندار ہمیں خدا کا خادم سمجھے، اور آگے لکھتا ہے خدا کے بھیدوں کا مختار۔ تو اب آپ دیکھیے کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا گھر کا مختار، کلیسا کا ہیڈ ہے، پر یہ ویژنز جو ریویلیشن ہے، جو بھید ہیں، جو کلام ہے، جس کی گواہی دینی ہے، تو گویا اس کا وٹنس ہونا، اس میں وہ مختار بیان کرتا ہے، یعنی جس کو یہ ریویلیشن دیا جاتا ہے وہی اس کا مختار ہے، یہ دوسرا نہیں بن سکتا۔ اس کو چاہیے کہ وہ دیانتدار خادم کی حیثیت سے خدمت سر انجام دے، تو وہ کہتا ہے کہ آدمی ہمیں خدا کا خادم سمجھے، یعنی سرونٹ سمجھے، کہ ہمارے پاس اس کا کلام ہے، ہم اس ٹروتھ کی گواہی دینے آئے ہیں۔ اور پالوس رسول کو آپ دیکھیں کہ ایشیا کوچک کے اندر بلیورز جو پالوس رسول کی منسٹری ہمیں ملتی ہے کہ وہ شہر شہر گھر گھر اس نے جا کر پورا یورپ جو آج کہلاتا ہے اس نے جیتا، اور اس کے خط ہمارے پاس ہیں۔ کلیسیوں کو تعلیم دی، کلیسیوں کو بنایا، شاگردوں کو بنایا، اور پھر دیانتدار جو شاگرد ہیں اس نے ان کو بنایا، اور انہوں نے بھی پالوس رسول کی طرح ہی جو خدمت سر انجام دی، اور پالوس رسول نے مسیح کی طرح خدمت کو سر انجام دیا۔ اس لیے تو پالوس کہتا ہے میں مسیح کی مانت ہوں، میری مانت بنو جیسے میں مسیح کی مانت ہوں۔
तो गोया फेथफुल सर्वेंट जो होना है वो खुदा के भेदों का मुख्तार होता है, वो ट्रुथ की गवाही देता है, वो हर जगह पर जाकर इस रोशनी को फैलाता है, वो इसके लिए मुकर्रर है। उसने खुदा की हजूरी में ये जान लिया है कि वो अपॉइंटेड है, अजल से प्रीडिस्टाइन उसको मुकर्रर कर दिया गया है ताकि खुदा के कलाम का वो बयान करे। जिस तरह दुनिया के अंदर, जैसे पिक्चर के अंदर हम देखते हैं कि कोई ओथ लेता है, कोई अपने आप को ट्रुथ के लिए पेश करता है कि मैं ट्रुथ की गवाही दूंगा, तो गोया वो अपने आप को ये साबित करता है हाथ उठाकर कि मैं ठीक गवाह हूं, मैं सच्चा गवाह हूं, मैं हकीकी गवाह हूं। पर दुनिया के अंदर तो झूठे गवाह जो आ जाते हैं, झूठे विटनेस, वो दगाबाज होते हैं। पर जो फेथफुल विटनेस होगा, जो खुदा का खादिम होगा, तो खुदा के खादमों के अंदर भी बहुत से क्लेम, पास्टर साइमन, आजकल दुनिया के अंदर फॉल्स टीचर, फॉल्स प्रॉफिट और बहुत से ऐसे लीडर हैं जो वो खुदा का खादम होने के लिए कहते हैं कि हम खुदा के खादिम हैं, क्लेम करते हैं, मगर उसकी ट्रुथ का बयान नहीं करते। वो ओथ भी लेते हैं, वो ऑर्डेन भी होते हैं, वो अपने आप को चुने हुए चोजन भी कहते हैं, पर फेथफुल सर्वेंट या फेथफुल विटनेस वही होगा जो खुदा के भेदों का मुख्तार होगा, और आदमी उनको खुदा का खादम जानेंगे क्योंकि वो हर रोज कलाम की तरफ ध्यान देते हैं, उसकी गवाही देते हैं, उसकी प्रीचिंग करते हैं, उसके साथ रहते हैं, फेलोशिप करते हैं और लोगों को तारीकी से निकालते हैं। तो गोया हमारे काम, हमारी खिदमत साबित करेगी कि हम फेथफुल विटनेस है या नहीं। तो अगर फेथफुल विटनेस कोई है तो क्राइस्ट की तरह काम को पूरा करेगा, और काम को पूरे करने वाले कामों ही से साबित होंगे। तो बिलीवर्स, ये जो रेवलेशन, जो क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट की जात का जो फेथफुल विटनेस होना है, इसके अंदर ट्रुथ की गवाही है, और अपनी जान सलीब पर कुर्बान करना यानी शहादत तक जाना। और कामों से ये पता चलेगा, कलीसियाओं के ढांचों से, कलीसियाओं की वर्शिप से, कलीसियाओं के अंदर खादमों का काम करना, कलीसियाओं के अंदर बिलीवर्स फैमिलीज किस तरह वर्शिप उठाती हैं, किस तरह रेगुलर हैं, किस तरह रिफाकत को जानती हैं, किस तरह उसके लिए हर जगह पर वो गवाही देने के लिए तैयार हैं, और अपने कामों से बताते हैं कि दुनियादारी उनके अंदर नहीं है, नॉस्टिकिज्म उनके अंदर नहीं है। वो सिर्फ अपने क्राइस्ट को फॉलो करते हैं, अपने खुदा को खुश करते हैं, उसकी मर्जी के ऊपर पास्टर साइमन चलते हैं, और उसकी मर्जी का बयान करना और उसकी मर्जी के कलाम को जानना इसी से साबित होगा। और क्राइस्ट खुदा के बेटे ने कहा कि उसने मुझे भेजा है, उन कामों को पूरा करो, और यही काम जो मैं करता हूं मेरे गवाह हैं। तो गोया ये काम बताएंगे कि हम फेथफुल विटनेस है, हम फेथफुल सर्वेंट है, और हम किस तरीके से भेदों के मुख्तार है और खुदा उनकी खिदमत को सरंजाम देते हैं। और पौलुस रसूल ने अपनी मिनिस्ट्री से साबित किया, और शहर शहर और जिंदगियां बचाकर, डिसाइपल बनाकर, कलीसियाएं बनाकर साबित किया कि वो फेथफुल विटनेस है, फेथफुल सर्वेंट है, खुदा का सच्चा खादिम है। और उसने यही कहा कि उसने मुझे ध्यानदार समझकर, जानकर मुकर्रर किया है। तो गोया हम अपनी ऑर्डिनेशन को, हम अपना प्रीडिस्टाइन चोजन होना, हम ये जाने कि जब हम ध्यानदार उसकी नजर में हैं, तो यहां ध्यानदार साबित करना पड़ेगा, यहां फेथफुल होना साबित करना पड़ेगा। सिर्फ मुंह जबानी कहने से नहीं, हमें अपने कामों से, एक्ट से, उसकी खिदमत करके हमें साबित करना पड़ेगा। वर्शिप उठाकर और रेगुलर खुदा के साथ चलते हुए हम इस दुनिया के अंदर खुदा के बेटे की तरह, पौलुस रसूल और शागिर्दों की तरह हमें साबित करना है कि हम फेथफुल सर्वेंट हैं, हम फेथफुल विटनेस हैं, जो जान की कुर्बानी, शहादत देने तक भी तैयार हैं। तो गोया जो हमारे सामने बात वाज़ेह हो जाती है कि पौलुस रसूल जब कहता है कि उसने मुझे दयानतदार जानकर खिदमत सुपुर्द की, तो इसका मतलब है कि वो भी जो ट्रुथ की गवाही दे रहा है, मसीह की गवाही दे रहा है, और वो जान तक कुर्बान करने के लिए, शहादत तक जाने के लिए तैयार है। और उसने ये किया, और उसने कहा कि मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका, मैं अपनी जान कुर्बान करने जा रहा हूं। और उसने शहादत इख्तियार की, और इस दुनिया के अंदर उसने कलाम सुनाया, कलीसियाएं स्टैब्लिश की और शागिर्द बनाए, और उसने
जो रोमियो के खत के अंदर जब आप पढ़ते हैं तो वो तिखकस एक शागिर्द का जिक्र करता है, वो खुदा का सच्चा खादम, दयानतदार खादम। फिर वो तिमोथियस के हवाला से लिखता है कि तिमोथियस जो दयानतदार फर्जंद है, तो गोया वो ये देखता है कि उसकी टीम के अंदर दयानतदार खादम है। फिर वो इफ्रास के हवाला से लिखता है कि वो दयानतदार खादम है। तो गोया दयानतदार खादम जो है वो हालात बदलते हैं, वो लोगों को खुदा के पास लाते हैं, वो कलीसियाओं के अंदर खिदमत करते, वो कलीसियाओं में वर्शिप उठाते हुए, और जो जो उनको तोड़ा मिला है, जो जो मिनिस्ट्री और जितनी जितनी मिनिस्ट्री मिली है उसको सरंजाम देते हैं। तो गोया आज की कलीसियाओं के अंदर जो आपने सवाल किया कि जो फेथफुल विटनेस होने की क्या हैसियत को वो समझते हैं और वो सर्वेंट या गवाह है, तो गोया जिस तरह खुदा का बेटा जो फेथफुल मिनिस्टर, फेथफुल हमें विटनेस मिलता है, इसी तरह मैं, आप पास्टर साइमन बिलीवर्स, हम फेथफुल विटनेस की तरह से, क्योंकि हम अब खुदा के लेपालिक फर्जंद है। जिस तरह इकलौता बेटा जो दयानतदार था, उसी ने, खुदा ने हमें भी दयानतदार जानकर खिदमत हमारे सुपुर्द की है, ताकि हम एक दयानतदार सर्वेंट की हैसियत से खिदमत सर अंजाम दे और दयानतदार विटनेस के तौर पर उसकी गवाही देते हुए हमें कुर्बान भी होना पड़े, शहादत भी देनी पड़े। हम दुखों से नहीं घबराएंगे। तो गोया हम ट्रुथ का बयान करें। रूल कुदस जोर देने के लिए हमारे साथ है, उसने हमें कुव्वत दे रखी है ताकि हम मसीह की बातों को जाने और कलीसिया के अंदर उसी पैटर्न से फेथफुल विटनेस की हैसियत से खिदमत को सरंजाम दे। पौलुस रसूल जो बात कहता है कि आदमी हमें खुदा का खादिम समझे और खुदा के भेदों का मुख्तार, और फिर वो कहता है मुख्तार में ये बात देखी जाए कि वो दयानतदार निकले। तो गोया जो फेथफुल सर्वेंट है, फेथफुल विटनेस है, वही भेदों के मुख्तार होते हैं और वही दयानतदारी से फेथफुलनेस के अंदर होते हुए खुदा की खिदमत सर अंजाम देते हैं। बाइबल मुकद्दस के अंदर मजीद, जैसा कि मैंने बताया कि जितनी जितनी खिदमत मिली है हमें उसको सर अंजाम देना है फेथफुल विटनेस के से, उसके ऊपर मैं बयान करना चाहूंगा। पास्टर साइमन बिलीवर्स बाइबल स्टूडेंट पौलुस रसूल की मैंने बताई बात के वो किस तरीके से दयानतदार मुकर्रर हुआ। वो कहता है कि खुदा ने मुझे दयानतदार जानकर, और फिर दयानतदार खादम के हवाले से लिखता है जो भेदों का मुख्तार है वो दयानतदार निकले। तो दयानतदार होना, फेथफुल होना, यही एक मिनिस्टर की और एक ईमानदार की पहचान है कि वो गवाही भी दे और अपनी जान कुर्बान करने तक भी वफादार है। तो ये दोनों बातें पास्टर साइमन बिलीवर्स बाइबल स्टूडेंट अपने अंदर ये रख लें। और टेंपल ऑफ गॉड की कलीसिया, जब हम खुदावंद की कलीसिया कहलाते हैं, वर्शिप उठाते हैं, खुदा के साथ चल रहे हैं, तो फिर इस बात को कभी भी दूर नहीं करना, नजरअंदाज नहीं करना, जैसे लदूकिया की कलीसिया ने नजरअंदाज कर दी। हमें हमेशा सामने रखना है अपने क्राइस्ट को जो फेथफुल मिनिस्टर, और उसने हमें मुकर्रर किया है और हम प्रीडिस्टाइन मुकर्रर कर दिए गए हैं। और फिर जिस जिस कदर हमें खिदमत मिली है हमें उस तरह उसको सर अंजाम देना है। और खुदा का बेटा उसने जान कुर्बान की और होली स्पिरिट ने हमें मामूर किया है। और बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा कि जब रूल कुदस तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे। और फिर आगे लिखा है पास्टर साइमन बिलीवर्स बाइबल स्टूडेंट, लिखा है तुम यहूदिया, सामरिया, गलील, दुनिया की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। तो अब ये यहां बात नोट कर लें कि उसने विटनेस बनाने के लिए अपने खून से धोया और मुकर्रर भी पहले से कर रखा, और तभी रूल कुदस नाजिल हुआ ताकि हमें जोर दे, कुव्वत दे, ताकि उसकी गवाही दे मसीह की तरह, और फिर जान कुर्बान होने तक, शहादत तक भी अपने आप को पेश करे। तो गवाह का मतलब होता है कि वो मसीह का प्रचार भी करे, गवाही भी दे ट्रुथ की, और जान कुर्बान करने तक भी ये जोर उसको होली स्पिरिट ने दे दिया है। तो आज की कलीसियां, आज के खादम जो है वो अपने ऊपर ध्यान दे कि क्या रोजाना गवाही दे रहे हैं, उसके नाम का प्रचार कर रहे हैं, उसकी वर्शिप कर रहे हैं, कलीसिया के अंदर उनकी क्या गवाही है, उनकी क्या टेस्टिमनी है, किस तरह रूहें जीतते हैं। क्योंकि एक फेथफुल विटनेस जब होगा तो फिर वो रिजल्ट देगा, वो फल देगा, वो कामों से मसीह की तरह साबित करेगा, वो कामों से पौलुस रसूल की तरह बयान करेगा, वो कामों से इफ्रास की तरह साबित करेगा, तिमोथियस की तरह, तीतस
की तरह, स्टिफनेस की तरह, पतरस की तरह वो साबित करते हैं कि वो फेथफुल विटनेस है, फेथफुल सर्वेंट है। तो मैं आप जब फेथफुल सर्वेंट है तो यहां हम टीओजी चैनल के ऊपर बैठे जब ये टीचिंग दे रहे हैं तो उसने फेथफुल विटनेस जानकर हमें यहां बैठाया है ताकि हम दुनिया के सामने गवाही दें, कलीसियाओं के अंदर खिदमत करें, रूहें जीतें और टेंपल गॉड की कलीसिया के बिलीवर्स, ईमानदार जो टीम के अंदर हैं वो भी, और क्वायर, ये सब वर्शिप उठाने वाले एक एक फोकस करें कि वो फेथफुल है अपनी मिनिस्ट्री के अंदर, क्योंकि जो थोड़े में ध्यानदार है उसे और भी दिया जाएगा। तो अगर फेथफुल अपनी मिनिस्ट्री के अंदर है और ज्यादा करना चाहते हैं तो वो ज्यादा भी देगा, और अगर थोड़े में कोई ध्यानदार नहीं है तो वो और उसको नहीं देगा। इसलिए हम इस ध्यानदार होने को, फेथफुल होने की टीचिंग को, इस लेसन को समझे कि खुदा ने हमें मुकर्रर किया है और प्रीडिस्टाइन हमें चुना है अपनी जात के अंदर, जिस तरह खुदा का बेटा क्राइस्ट जो अपने मुकर्रर करने वाले के हक में ध्यानदार था, पालूस भी ध्यानदार था, और आज के खादम कलीसियाएं भी ध्यानदार हों, फेथफुल हों, और वो अपने अंदर ये जाने कि वो वक्त जाया नहीं करते, वो नीम गर्म नहीं है, वो लिबास के बगैर नहीं है, वो कलाम, ये ताया हुआ कलाम उनके अंदर है, और उन्होंने ये इकरार कर रखा है जिस तरह पिक्चर के अंदर कि वो गवाही देंगे, वो उसका इकरार करेंगे, वो ट्रुथ का बयान करेंगे। तो जमीन के अंदर तो लोग जो है झूठी गवाहियां दे जाते हैं इकरार करने के बावजूद भी, पर खुदा के खादम वो फेथफुल रहे, उनके हाथ में कलाम है और वो पाक हाथों को उठाकर उसकी खिदमत सर अंजाम दे, वो बयान करें कि मसीह यीशु खुदा का बेटा, उसने अपनी जान सलीब पर कुर्बान की। उसी तरह फेथफुल रहते हुए एक स्ट्रॉन्ग फेलोशिप जो है वकू के अंदर आनी चाहिए। और जब हम डिसाइपल्स की बात करते हैं वो सब ध्यानदार थे, उन्होंने शहादतें जो है पाई, और फिर इब्तदाई कलीसिया के बाद आज तक खुदा के बड़े बड़े नामवर खादम जो है वकू के अंदर आ रहे हैं और आए हैं, जिन्होंने खिदमत सर अंजाम दी है, जिन्होंने साबित किया कि वो ध्यानदार है अपनी खिदमत के अंदर। उनका फोकस रुपए पैसे पे नहीं है, उनका जो फोकस दुनियादारी के ऊपर नहीं है, बिजनेस के ऊपर नहीं है, उनका फोकस दीनदारी पे, उनका फोकस विटनेस के ऊपर है, उनका फोकस फेथफुल होना है, जिससे कामों से साबित हो कि ये मसीह की तरह काम है, ये वर्शिप उठाते हैं। रूल कुदस ने इनको गवाह बनाया है, क्योंकि लिखा जब रूल कुदस तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे, और ये कुव्वत इसलिए दी गई है कि हम विटनेस हो, और विटनेस का मानी शहादत के अंदर भी आता है, गवाही देने के अंदर भी आता है, और वो जो गवाही देते हैं वही जान कुर्बान करने के लिए तैयार होते हैं, वही कलीसियाओं में खिदमत करते नजर आते हैं, वही बिलीवर्स रूहें जीतते नजर आते हैं, वही गवाही देते नजर आते हैं, वही रिफाकत करते हैं, वही अपना करैक्टर ठीक रखते हैं। तो गोया आज का खादम कलीसियाएं जो इस अहमियत को समझे कि वो भी जो फेथफुल विटनेस है, हाँ खुदा ने हमें मुकर्रर किया है गवाह, जब रूह कुदस तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे, और यहूदिया सामरिया गलील दुनिया की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। और हम गवाह हैं और उसकी बशारत सर अंजाम दे रहे हैं, उसके काम को कर रहे हैं और उसके जोर से करते रहेंगे, क्योंकि हमारे पास जो नमूना है हमारा क्राइस्ट खुदा का बेटा, जो फेथफुल विटनेस है, जिसने ट्रुथ का बयान किया और अपनी जान सलीब पर कुर्बान की, अपने कामों से साबित किया कि वो फेथफुल विटनेस है। इसी तरह पास्टर साइमन, मैं आप और बिलीवर्स दुनिया के हर एक ये टारगेट अपने अंदर ले ले कि हमें फेथफुल विटनेस की हैसियत से हमें खिदमत को सरंजाम देना है, वर्शिप करनी है, कलीसिया का हिस्सा बने रहना है, और रूहें जीतनी है, और ध्यानदारी साबित करनी है कि ये जो थोड़ा मुझे दिया गया है मैं उसका इस्तेमाल कर रहा हूं, और अपने कामों से, खिदमत से, वर्शिप से इसको साबित करना है। और दुनिया की कोई आजमाइश, दुनिया की कोई प्रॉब्लम, दुनिया की कोई चीज हमें हरासा नहीं कर सकती। और दो खूबसूरत वर्सेस हवाला से लिखा है, खुदा सच्चा है यानी फेथफुल है, वो हमें किसी ऐसी आजमाइश में पड़ने नहीं देता जो हमारी बर्दाश्त से बाहर हो, बल्कि निकलने की राह पैदा करता है। इसी तरह तो वबा से निकल के और हर तरह की प्रॉब्लम जाती रहती है, कोई कमी बेची, कोई गुरबत, कोई जॉबलेस होना, बिजनेस का काम होना, ये सब वक्ती चीजें होती हैं। ये आजमाइशों में से वो निकाल लेता है,
क्योंकि वो सच्चा है, वो वफादार है। लिखा तुम बेवफा हो जाओ तो हो जाओ, पर वो वफादार रहता है क्योंकि वो अपना इनकार नहीं कर सकता, ताकि हमें वफा देकर फेथफुल हमें रहकर हमें भी सिखाए कि हम फेथफुल विटनेस की हैसियत से और इन आजमाइश पर गालिब आए। तो वो सच्चा है। फिर लिखा वो अपने वादों में सच्चा है, वो फेथफुल है, वो हर चीज अता करता है। और पौलुस कहता है जिसने बेटा कुर्बान किया वो बाकी चीजें क्यों ना देगा। तो बिलीवर्स, पास्टर साइमन, आप देखें कि वो खादम जो फेथफुल विटनेस है उनको किसी चीज की कमी नहीं है, खुशी इत्मीनान उनके साथ है। और जो यूहन्ना रसूल बेनेडिक्शन देता है मुकाशवे पहले बाब की 5वीं आयत में लिखा यीशु मसीह की तरफ से जो सच्चा गवाह यानी फेथफुल विटनेस है, और लिखा है दुनिया के बादशाहों के ऊपर हाकिम है, मुद्दों में से जी उठने वालों में पिलौठा है। आगे लिखा है फजल और इत्मीनान तुम्हें हासिल होता रहे। तो गोया जो फेथफुल विटनेस है वो हमें ग्रेस देता है, वो हमें इत्मीनान देता है, हमारे साथ है। इसलिए किसी चीज का डर खौफ हमारी जिंदगियों के अंदर ना हो। और मैं हमेशा बीमारियों को डांटता हूं, इब्लीस की कुफ्तों को, उनके मौकलों को जो शहरों मुल्कों घरानों के ऊपर है, हमें डांटते रहना है और खुदा उनकी इस फेवर को अपने अंदर लेते हुए और इस टाइटल को कि वो फेथफुल है हमारी जात के साथ, वो फेथफुल विटनेस है और वो इस दुनिया के अंदर आया और उसने फंक्शनल क्रिस्टोलॉजी की तालीम के मुताबिक अपनी जान सलीब पर कुर्बान करके हमें नया बना दिया, हमारा कफारा दे दिया है। इन कामों से हमें पता चलता है कि वो फेथफुल विटनेस है और कलीसिया जो दुखिया की कलीसिया को वो गाइड करता है, इसी तरह आज की कलीसियाओं को भी आगाह कर रहा है, बिलीवर्स को, खात्मों को, कि हमें ध्यानदार रहना है और गवाह के तौर पर यानी फेथफुल विटनेस की हैसियत से जिस तरह क्राइस्ट, जिस तरह पलूस, जिस तरह तीतस, तिमोथियस, पतरस और दीगर खुदा के खादम दुनिया के अंदर आज भी फेथफुल विटनेस है, वो अपने कामों से जाहिर करते हैं। इसलिए कलीसिया टेम्पल ऑफ गॉड मैं हमेशा ये जोर देता हूं, हमारी रिफाकत बताएगी, हमारी गवाही देना ये बताएगा, हमारा टाइट देना ये बताएगा, हमें खुदा के साथ चलना, रूहें जीतते रहना, यूनिटी के साथ हम खुदा के साथ चलते रहे, ये साबित करेगा कि ये वर्शिप पर खुदा के लोग हैं जो रूह सच्चाई से वर्शिप करते हैं। ये वो हैं जो फेथफुल विटनेस को जानते हैं और अपने काम को नीम गर्म हालत में नहीं रखते। और जो नीम गर्म है उनको आगाह करूंगा वो सरगर्म हो, जिस तरह जो फेथफुल विटनेस चाहता है खुदा का बेटा कि कलीसिया सरगर्म हो, ईमानदार सरगर्म हो, खादम सरगर्म हो और उसकी गवाही भी दे और जान कुर्बान करने तक वफादार रखे। जान देने तक भी वफादार रहेगा तो जिंदगी का ताज पाएगा। जिस तरह क्राइस्ट जो है बाप के दाहिने हाथ बैठा, उसी तरह जो गालिब आएंगे यानी फेथफुल विटनेस, वो भी गालिब आकर इस दुनिया के अंदर साबित करेंगे कि उसके बेटे बेटियां हैं खुदा के। और कलीसिया के अंदर फेथफुल विटनेस की हैसियत से वो अपने कामों से साबित करेंगे। इसलिए हमारे काम खुदा का बेटा जाने मसीह की तरह है और हम कलीसिया के अंदर रहकर इसका नमूना साबित करें और दुनिया के अंदर रहते हुए जिस तरह क्राइस्ट ने गाली खाकर गाली नहीं दी बल्कि दुख सहे, इसी तरह हम दुनिया में साबित कर दे कि हम हम्बल हैं और अपने काम को सरंजाम दे रहे हैं फेथफुल विटनेस की हैसियत से। और क्रिस्टोलॉजी के अंदर ये अहम जो तालीम बिलीवर्स, पास्टर साइमन और टेम्पल गॉड की कलीसिया मैंने आप तक पहुंचाई है, इस सारी क्रिस्टोलॉजी की तालीम को समझता हुआ, फेथफुल विटनेस की तालीम को समझता हुआ और उसके काम करता हुआ पास्टर साइमन आपके साथ मिलकर टीओजी चैनल के ऊपर रिजॉइसिंग टाइम में दाऊद की इस आयत के साथ ये कहूंगा, ऐ खुदा मुझे अपने फरमान की राह पे ले चल क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की इस टीचिंग से आपने खास बरकत को हासिल किया होगा जो कि डॉक्ट्रिन ऑफ फेथफुल विटनेस के हवाला से थी, जिसमें आपने गहरे मुकाशफाजात को जाना। आप इसको दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे बरकत को हासिल करें। नाज़रीन, आप टीओजी टीवी की वसअत के लिए अपने हदियाजात और फंड्स दिए गए नंबर्स पर दे सकते हैं ताकि खुदा आपको बरकत दे और इसी तरह टीओजी टीवी को देखते रहें। नाज़रीन, आप टेम्पल ऑफ गॉड चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं और संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे। और आजकल रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन न्यूज सीरीज को दे रहे हैं जो कि स्पिरिचुअल वॉरफेयर, रूहानी जंग के हवाला से है। आप भी आए, दूसरों को बुलाएं ताकि हम सब मिलकर खुदा के नाम को इज्जत और जलाल दें। इसी तरह बुध के रोज शाम 7 से 9 बजे बाइबल स्टडी होती है जिसको रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन लेते हैं। और
آج کل یرمیہ کی کتاب کے حوالے سے ٹیچنگ دی جا رہی ہے جس سے لوگ برکت کو حاصل کر رہے ہیں اور دوسرے خادم بھی دوسری کلیسوں سے آ کے اس کو جوائن کرتے ہیں اور برکت حاصل کرتے ہیں۔ اگلے جمعہ ٹھیک 8 بجے اس وقت آپ کی خدمت میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے جو کہ اسی طرح خدا کے مکاشفات اور بھیدوں سے بھرپور ہوگا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ گاڈ بلیس یو آل، گاڈ بلیس پاکستان، آمین۔